الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے پیارے بھائیو ایک بات سن لیجئے پھر آپ کی مرضی آپ کو جو کرنا ہو کیجئے گا دیکھیں وقت بہت کم ہے آج جو رات ہم گزار رہے ہیں ابھی رات ہے اور میرے خیال میں آدھے گھنٹے کے بعد یہ رات ختم ہو جائے گی پھر دن شروع ہو جائے گا اور کل بڑی رات ہے تو بڑی رات اور بڑے دن کا روزہ یہ تو خوش نصیبوں کا حصہ ہے صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے حضور پاک علیہ السلام کو رجب شریف کے علاوہ کثرت سے روزہ رکھنا کسی اور مہینے میں نہیں دیکھا حضور علیہ السلام رجب شریف میں کثرت سے روزہ رکھتے کیونکہ رجب کے بارے میں حضور فرماتے ہیں الرجب شہر اللہ رجب اللہ کا مہینہ لہذا جس صاحب کو کل روزہ رکھنا ہے تو وہ آج حضور علیہ السلام کے ذکر سے ہی سحری کر لیں میں نے چند پستے کھا لیے سید سبھی رحمانی صاحب نے چند پستے عطا کیے کہ لیں آپ سحری کر لیں تو ہماری سحری بھی ہو گئی سحری بھی ہو گئی تو آپ کو سحری کرنا ہے تو سحری کریں سحری کرنا تو سحری کریں محبت کے ساتھ روضے پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھے اب کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں صدقہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کے باواز زبان میرے ساتھ حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار پڑھ لیں اللہ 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 کہتی گئے پھولوں کی رضا اللہ اللہ کہتی گئے پھولوں کی رضا اللہ اللہ اشجار کے پر پودے کہاں اللہ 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 بادل آسمان پہ لیا اللہ اللہ بادل آسمان پہ لیا اللہ اللہ بادل آسمان پہ آسمان پہ لکھا اللہ اللہ پربت
دیدہ اللہ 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 خوشبو کرن اجالے دھن دھن اور کہے کشاں خوشبو کرن اجالے دھن دھن اور کہے کشاں خوشبو کرن اجالے دھن دھن اور کہے کشاں ذاکر گئے تیرے عرضوں سما اللہ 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 بولو اللہ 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 کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی دریا بھی ہے مصروف سنا اللہ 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 جب جذبہ کے عالم میں رو مولا یہ اجاگر جب جذبہ کے عالم میں رو مولا یہ اجاگر جب جذبہ کے عالم میں رو مولا یہ اجاگر ورد زبان ذکر تیرا اللہ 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 جل ذکره